बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। नादरीन, सबसे पहले और बड़ी खबर ये है कि बलूचिस्तान में जो ज़ियारत के शोहदा हैं जिन्हें सड़कों पर रखा हुआ था गुज़िश्ता एक हफ़्ते से ज़ायद हो गए, अब वहाँ पे हुकूमत और लवाहिकीन के बीच में मुआहदा तय पा गया। ये धरना चल रहा था, हज़ारों लोग यहाँ पे मौजूद थे और 8-9 दिन गुजरने के बाद बिलाखिर हुकूमत को होश आई और उन्होंने मुतालबात तस्लीम किए मुजाहिरीन के। जो चीज़ें तय हो गई हैं वो मैं आपके सामने रख लेता हूँ। देखें, बड़े सादा सादा मुतालबात थे। जल्दी से मैं आपको मुतालबात बताता हूँ, फिर आपको बताता हूँ तस्लीम क्या कर लिया गया हुकूमत की जानिब से। नंबर 1, ज़ियारत वाक़े की तहकीकात के लिए बलूचिस्तान हाई कोर्ट के 2 जजों पर मुश्तमिल एक बाइख्तियार अदालती कमीशन कायम किया जाए। पहला मुतालबा ये था और ये कमीशन सानिया ज़ियारत के तमाम पहलुओं के बारे में शफाफ तरीके से तहकीकात करे और कमीशन जिसको भी जिम्मेदार ठहराए उनके खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाई भी की जाए। तो बड़ा वाज़ेह तरीके से उन्होंने पहला मुतालबा रखा था। दूसरा मुतालबा था कि लेविस फोर्स बहाल की जाए, क्योंकि इनके बकौल जब से लेविस फोर्स को पुलिस में जम किया गया है उस वक्त से अमन व अमान की सूरत खराब हो गई। फिर एक मुतालबा किया गया कोयटा में, हरनाई में, ज़ियारत में, दुक्की में, पशीन, किला अब्दुल्ला, किला सैफुल्ला समेत इनसे जुड़े हुए तमाम इलाकों से मुसल्ला जत्थों का मुकम्मल सफाया किया जाए। फिर आखिरी मुतालबा था कि एफसी को शहरों से हटाया जाए और अगर अमन व अमान के क़याम के लिए उनकी ज़रूरत हो तो हर ज़िले के डिप्टी कमिश्नर के हुक्म के तहत मुकर्ररा मुद्दत के लिए किसी इलाके में उनकी तैनाती की जाए। बड़ा मसला यही है कि जो एफसी है या फौज है वो जब शहरों के अंदर आती है तो शहरियों को प्रॉब्लम शुरू हो जाते हैं। वजह यह है कि फौज कभी भी सिविलियन से डील करने के लिए ट्रेंड ही नहीं होती। मैं कोई फौज की बुराई नहीं कर रहा, मैं आपको एक कॉमन चीज़ बता रहा हूँ। आप यहाँ बरतानिया के अंदर इनकी फौज निकाल के आप शहरों में ले आएंगे तो थोड़े दिनों के बाद लोगों की फौज के साथ लड़ाई हो जाएगी। आप ये काम अमेरिका में करेंगे, वहां पर भी लड़ाई हो जाएगी। फौज क्योंकि हमेशा कंटोनमेंट्स में रहती है, फौज छावनियों में रहती है, फौज जो है वो अपनी बैरक्स में रहती है या बॉर्डर्स में रहती है, उसकी ट्रेनिंग नहीं होती सिविलियंस को डील करने के लिए। तो जब भी अभी वो सिविलियंस के इलाकों में आते हैं तो वो समझ नहीं पाते उस इलाके के बारे में, उन लोगों के बारे में, उनकी ज़रूरियात के बारे में, उनके साथ डील कैसे करना, इन चीज़ों के बारे में। तो वहाँ तसादुम होता है हमेशा। तो इसलिए हर जगह से ये मुतालबा, ऐसा नहीं है कि ये लोग फौज से नफरत करते हैं, वजह यह है कि फौज की ये ट्रेनिंग ही नहीं है, वो इस काबिल ही नहीं है कि वो पब्लिक के बीच में जा सके। तो पब्लिक डीलिंग उनका करने का काम नहीं है। इसीलिए तो कायदे-ए-आज़म ने भी कहा था कि आप सिर्फ नौकरी करेंगे और पॉलिसी नहीं बनाएंगे, पॉलिसी जो है वो सियासतदान बनाएंगे। बहरहाल जो मुआहदा हो गया उनमें जो चीज़ें तय पा गई हैं वो मैं आपके सामने अभी रख देता हूँ। नंबर 1 तो फौरी तौर पर जिस चौक के अंदर ये एहतजाज हो रहा था, जिस फाटक के पास, ये कोयला फाटक था, इसका नाम अब तब्दील कर दिया गया है और इसका नाम शोहदा ज़ियारत के नाम से मंसूब कर दिया गया और फौरी तौर पे इसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। सानिया ज़ियारत की तहकीकात के लिए जुडिशल कमीशन तश्कील देने पर भी इत्तफाक कर लिया गया है और वज़ीर आला बलूचिस्तान की सरबराही में एक अमन व अमान की सूरत हाल पर अपोजिशन जमातों और मारे जाने वाले पुलिस एहलकारों के लवाहिकीन का एक मुश्तरका इजलास भी मुनक्कद किया जाएगा। मुआहदे के मुताबिक बलूचिस्तान के शहरी इलाकों में पुलिस फोर्स की इस्तेदाद, अफरादी कुव्वत और उनकी सलाहियतों में इजाफा किया जाएगा, उन्हें फैसिलिटेट किया जाएगा। देखिए, जब पुलिस को फैसिलिटेट करेंगे या पुलिस ताकतवर होगी तो फिर आप एफसी को वहां से निकालेंगे और उन्हें आप बॉर्डर पे ले जाएंगे जहां उनका काम है। लिहाजा ज़रूरी यह है कि पुलिस को आप मजबूत करें। यही काम खैबर पख्तूनख्वा में भी कहा जा रहा था लोगों की जानिब से, इवन पुलिस की जानिब से भी। फिर यह भी कहा गया कि जो लोग शहीद हुए हैं इन पुलिस एहलकारों को पॉलिसी के तहत शहीद करार दिया जाए, लवाहिकीन की कफालत की जाए, बच्चों की तालीम और मुआवजा जो है पॉलिसी के मुताबिक वो फराहम किया जाए और जो भी इनके ड्यूज बनते हैं वो इन्हें फौरी तौर पे जारी किए जाए। ये बहुत ज़रूरी है कि ये सब किया जाए, क्योंकि बाज़ औक़ात जो पिसे हुए तबकात हैं या गरीब पुलिस वाले हैं उनके साथ वैसा सलूक नहीं होता जो दूसरे शोहदा के साथ होता है। तो ये भी उनका एक मुतालबा था, ये फौरी तौर पे पूरा होना चाहिए। तो नाज़रीन, ओवरऑल हुकूमत ने अब मुतालबा तस्लीम कर लिए। ये पहले दिन कर लेते तो इतने दिनों तक शोहदा की लाशें सड़कों पर तो ना पड़ी रहती। बहरहाल देर आए दुरुस्त आए, हुकूमत ने मुतालबा तस्लीम कर लिए। पहले ये ढिटाई पे उतरे हुए थे कि जी हम बात नहीं मानेंगे, हम इसका जुडिशल कमीशन नहीं बनाएंगे, हम इसके ऊपर कोई इंक्वायरी नहीं करवाएंगे, हम जो है वो शोहदा का जो उनका इज्जत और उनकी जो तकरीम है वो उनको नहीं देंगे, लवाहिकीन की बात भी नहीं सुनेंगे। लेकिन वो लोग डट गए। हुकूमत को लगता था 2 दिन, 4 दिन, 5 दिन में ये लोग चले जाएंगे, लेकिन जब दिन काफ़ी बढ़ गए तो फिर हुकूमत को सरेंडर करना पड़ा शोहदा के लवाहिकीन और धरना देने वाले लोगों के सामने। तो अब जो शोहदा है उनकी तदफीन होगी। लेकिन अफसोसनाक सूरत हाल ये है कि बलूचिस्तान में इस वक्त भी जबरी गुमशुदगियों का सिलसिला जारी है। चंद सहाफ़ी जो हैं वो भी गायब हो गए हैं। चंद नौजवान, यानी रोज़ाना 2-3 खबरें आती हैं कि नौजवान बलूचिस्तान से लापता कर दिए जाते हैं। और ये जो जबरी गुमशुदगियाँ हैं
ان کا سلسلہ پہلے بھی جاری تھا لیکن اب بہت تیز کر دیا گیا ہے. احمد فرحات صاحب جنہیں آزاد کشمیر میں گرفتار کیا گیا تھا, ان کے بارے میں کچھ سمجھ نہیں آتی, تو اطلاعات آتی رہتی ہیں. حکومت نے کس چکر میں انہیں جیل میں رکھا ہوا یہ بھی پتہ نہیں چلتا, کیوں انہیں گرفتار رکھا ہوا یہ بھی پتہ نہیں چلتا, کون سا ایسا انہوں نے جرم کر دیا سوائے اس کے کہ وہ اپنے لوگوں کے حق کے لیے بات کرتے ہیں آئین اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے. تو احمد فرحات صاحب کی صحت کافی خراب ہوئی ہے, اس کے بارے میں کچھ صحافی مجھے بتا رہے تھے, اور وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ان کی طبیعت کافی خراب ہے, ان کو رہائی ملنی چاہیے تاکہ وہ اپنا علاج کروا سکیں, لیکن دباؤ ان پہ یہی ہے کہ آپ ایک ویڈیو بنا دیں اور گھر چلے جائیں. بہرحال احمد فرحات صاحب نے ابھی تک کوئی ویڈیو نہیں بنائی. میرے خیال میں ویڈیو بنا کے جان چھڑوائیں, باہر نکل کے اپنا علاج کروائیں, اور اس کے بعد جو ہے پھر آپ اپنا موقف دیں. ساری دنیا کو پتا ہے کہ ایکچولی آپ کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. آپ اگر ویڈیو بنا بھی دیں گے نا, کوئی اگر احمد فرحات صاحب ویڈیو بنا دیں گے یا کوئی ویڈیو بنا دیں گے وہ جو شوکت نواز میر صاحب ہیں, اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. لوگوں کو پتا ہے زبردستی بنوائیے, پکڑ کے بنوائیے. انسان لوہے کا تو نہیں بنا ہوا ہوتا, انسان کوئی بہت مضبوط کوئی اسٹیل کا بنا ہوا تو نہیں ہوتا. آپ مجھے دے دیں کوئی بھی ایک جرنیل اور دیں مجھے ایک ہفتے کے لیے, میں ویڈیو ریکارڈ کروا دوں گا اس سے, جو ویڈیو آپ کہیں گے میں ریکارڈ کروا دوں گا. یہاں تو لوگ 4-4 5-5 مہینے غائب کر دیے جاتے ہیں نا, تو آپ دیں کوئی بندہ اسے ویڈیو ریکارڈ کر دے گا. انسان کو آپ مارتے رہیں, ایک وقت آتا ہے آپ اس کی فیملی کو بھی مجبور کریں, آپ سب کو مجبور کریں, آپ اس کے بچوں کو مجبور کریں, تو الٹیمیٹلی آدمی ٹوٹ جاتا ہے. تو اس سے ویڈیو بنوائی جا سکتی ہے. یہ بہت مشکل ہوتا ہے, میں جانتا ہوں کتنا مشکل ہوتا ہے. احمد فرحات صاحب اس مشکل سے اس وقت گزر رہے ہیں, شوکت نواز میر صاحب بھی اس مشکل سے اس وقت گزر رہے ہیں. میں نے اس کا سامنا کیا, میں اس لیے جانتا ہوں. لہذا کوئی یقین نہیں کرے گا اگر آپ نے کوئی ویڈیو بنا بھی دی تو کوئی نہیں مانے گا یہ زبردستی بن رہی ہے. ناظرین, کشمیر میں کیونکہ احمد فرحات صاحب وہاں گرفتار ہوئے ہیں, وہاں میں آپ کو لے جاتا ہوں. کشمیر میں صورتحال کیا ہے, دراصل ہوا کیا میں آپ کو بتاتا ہوں. جو اوورسیز بیچ میں بندے ڈالے گئے نا, انہوں نے آ کر کہا کہ جناب ہمیں بھیجا ہے عاصم منیر صاحب نے, اور عاصم منیر صاحب کا مینڈیٹ ہم لے کر آئے. تو جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کیونکہ ایک کالعدم جماعت اب قرار دیا جا چکا ہے اسے, تو انہوں نے حکمت عملی کے تحت یہ بات پبلک کر دی کہ عاصم منیر صاحب کو ہم نے خط لکھا تھا, تو اس کے جواب میں انہوں نے جناب بندہ بھیج دیا ہے اور ہم ان کے ساتھ بات چیت کر رہے ہیں. لہٰذا ہم نے اپنا لانگ مارچ ملتوی کر دیا ہے اور اب ہم یہاں پہ دھرنے پہ بیٹھے ہیں اور انتظار کریں گے 22 تاریخ تک. اب جب میرا رابطہ ہوا ان لوگوں سے, وہ کہتے ہیں جی ہمارے ساتھ جو کچھ ہوا وہ سارا کچھ ہم بتائیں گے, ہمارے ساتھ جو وعدے اور دعوے کیے گئے اور جس کا نام لیا گیا ہم وہ بھی بتائیں گے, لیکن ہم 22 تاریخ تک انتظار کریں گے. اگر 22 تاریخ تک ہمارے مطالبات تسلیم کر لیے گئے اور کشمیریوں کو ان کے حقوق مل گئے تو پھر صورتحال کچھ اور ہو جائے گی. لیکن اگر 22 تاریخ تک صورتحال جوں کی توں رہتی ہے اور اسی طریقے سے ڈٹائی دکھائی جاتی ہے تو نہ صرف ہم حقائق سامنے رکھیں گے بلکہ ہم اپنے اگلے لائے عمل کا اعلان بھی کریں گے. تو یہ عاصم منیر صاحب کے ساتھ پرابلم ایک یہ بھی بن گئی نا کہ وہ کالعدم جماعت قرار دیا گیا اس کو, اور اس کے ساتھ اگر وہ اپنے نمائندے بھیج کر بات چیت کریں گے تو یہ ایک اور ایشو بن جائے گا. لہذا فوری طور پہ اسی لیے تردید بھی کروائی گئی. بلاول جو ہے وہ کشمیر سے واپس آ گئے ہیں. جو مشن نورا کشتی ہے بلاول کا, وہاں پہ پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کی نورا کشتی, وہ ناکام ہو گیا کیونکہ پی ایم ایل این آئی نہیں سامنے اور بلاول اپوزیشن ہونے کا ڈرامہ کر رہے تھے. حالانکہ وہ وہاں پہ حکومت میں ہے, بلاول کے پاس آزاد کشمیر کی حکومت ہے. یہ جتنی پابندیاں لگی ہیں, سروں کے اوپر انعام رکھے گئے ہیں, جتنی فورسز وہاں پہ بلا کر قتل عام کیے گئے ہیں, یہ سب بلاول کی مرضی سے ہوا. اور بلاول کی پارٹی پاکستان پیپلز پارٹی جس کی حکومت بھی آزاد کشمیر میں, انہوں نے یہ سارا کچھ ظلم وہاں پہ آزاد کشمیر میں کیا. بہرحال بلاول 3 دن تک رہے آزاد کشمیر میں اور مظفر آباد میں جلسہ کیے بغیر یا کوئی کارنر میٹنگ کیے بغیر مظفر آباد سے وہ واپس آ گئے بلاول. ہو سکتا ہے دوبارہ چلے جائیں, کوئی اسٹیبلشمنٹ سے اجازت مل جائے, لیکن جو انفارمیشن آ رہی ہے وہ یہ آ رہی ہے کہ لوگوں میں گرم جوشی کوئی نہیں ہے اور آزاد کشمیر کے لوگ ان انتخابات میں بالکل دلچسپی نہیں لے رہے. اور بلاول کو اس بات کا بھی آئیڈیا ہے کہ لوگوں کی طرف سے رد عمل آ سکتا تھا. بہت ممکن ہے کسی جگہ پہ کوئی بندوبست کیا جائے, کوئی ماحول بنایا جائے اور وہاں پہ بلاول زرداری کو ہیلی کاپٹر کے ذریعے سے اتار کر کوئی ایک انڈور قسم کا یا ایک مخصوص بند ماحول کے اندر سیکیورٹی کے حصار میں ایک آدھا جلسہ اور کروا دیا جائے بلاول کا, تاکہ پیپلز پارٹی کو کشمیر میں حکومت بنا کر دی جا سکے. لیکن ابھی ایسا کچھ دکھائی نہیں دے رہا ہے. پی ایم ایل این تو آئی نہیں میدان میں. نواز شریف جن کے بارے میں کہا جاتا ہے پاکستان کا 3 دفعہ وزیر اعظم بھی ہو رہے ہیں, ان کے بارے میں کہا جاتا ہے اس سے بڑا لیڈر کوئی نہیں ہے, تو نواز شریف آزاد کشمیر میں آ بھی نہیں سکے. اس سے پہلے وہ گلگت بلتستان میں آئے نواز شریف صاحب, لوگوں نے بالکل رسپونڈ نہیں کیا اور میاں صاحب کو گلگت بلتستان کا دورہ ادھورا چھوڑ کر جانا پڑا. اب میاں صاحب جو ہے وہ آزاد کشمیر آ ہی نہیں پا رہے. نواز شریف کو اس وقت کمپین کے لیے آزاد کشمیر جانا چاہیے تھا. کچھ عرصہ پہلے انہوں نے آزاد کشمیر کے لوگوں سے ملاقات کی, جب ٹکٹوں کی تقسیم ہو رہی تھی تب بھی انہوں نے بات چیت کی, اور میاں نواز شریف نے آزاد کشمیر کے لوگوں کو کہا کہ میں خود آؤں گا آپ کی کمپین چلانے کے لیے. اب وہ بار بار بلا رہے اور میاں صاحب کدھر غائب ہیں کسی کو کچھ پتا نہیں. میاں صاحب آزاد کشمیر کمپین کے لیے جانے کی بجائے ادھر ادھر کی گیم کر چکے ہیں اور میاں صاحب نہیں جا رہے آزاد کشمیر, کیونکہ انہیں آئیڈیا ہے کہ وہاں پہ لوگ ٹماٹر ماریں گے
یا وہاں پہ لوگ ایسی بےزتی کریں گے یا پبلک رسپونڈ نہیں کرے گی تو ایک نئی مصیبت بن جائے گی. سیکورٹی ایشوز ہیں, بلاول بھی آگے, ہو سکتا ہے بلاول کو دوبارہ موقع مل جائے کیونکہ بلاول کو وہاں پہ حکومت بھی بنا کر دینی ہے. فضل الرحمان صاحب کے حوالے سے جو ایک ان کی اور اسٹیبلشمنٹ کی نورا کشتی چل رہی ہے وہ ابھی جاری ہے. دیکھیں میں نورا کشتی اس کو کیوں کہہ رہا ہوں, اس کی وجہ یہ ہے کہ فضل الرحمان صاحب نے ابھی تک فارم 47 پر ملنے والی جو جعلی نشستیں ہیں وہ واپس نہیں کی. نہ انہوں نے MNA کی سیٹیں چھوڑی ہیں جو ان کو جعلی دی گئی فارم 47 پہ, نہ انہوں نے سینیٹرز کی وہ سیٹیں چھوڑی ہیں جو جعلی سیٹوں کے ذریعے سے ان کو ملی, اور نہ انہوں نے صوبائی اسمبلی کی سیٹیں چھوڑی ہیں, اور نہ ہی فضل الرحمان صاحب نے وہ مخصوص نشستیں واپس کی ہیں جو پاکستان تحریک انصاف سے مال غنیمت کے طور پہ چھین کر اس جعلی سرکار نے اور اسٹیبلشمنٹ نے فضل الرحمان صاحب کو تحفے میں دی تھی. تو فضل الرحمان صاحب اگر تو وہ چاہتے ہیں کہ یہ سمجھا جائے, یہ مان لیا جائے کہ فضل الرحمان صاحب اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہیں, تو پھر فضل الرحمان صاحب کو فوری طور پہ وہ تمام چیزیں واپس کرنی ہوں گی جو اسٹیبلشمنٹ نے تحفے کے طور پہ فضل الرحمان صاحب کو دی ہوئی ہیں. چیزیں واپس کریں تاکہ لوگ یہ سمجھیں کہ فضل الرحمان صاحب انقلابی ہو چکے ہیں. لیکن اگر عمران خان کا مقابلہ کرنا ہے تو فضل الرحمان کو بہت لمبا سفر طے کرنا پڑے گا. ہو سکتا ہے آج کل میں فضل الرحمان پہ کوئی مقدمہ درج کر دیا جائے, ہو سکتا ہے گرفتار کر لیا جائے, ہو سکتا ہے تھوڑا پریشر ڈالا جائے اور فضل الرحمان کو ہیرو بنانے کی کوشش کی جائے مزید. لیکن لوگ پتہ کب مانیں گے؟ لوگ تب مانیں گے جس دن فضل الرحمان کو اور ان کے سارے بھائیوں کو نااہل کر دیا جائے گا, ان کے بیٹے کو الیکشن کے لیے نااہل کر دیا جائے گا, جس دن فضل الرحمان صاحب کی پارٹی میں 15-20 ہزار لوگوں کو اکٹھا گرفتار کر لیا جائے گا, کوئی 35-40 ہزار افراد کے اوپر FIRs ہو جائیں گی, جس دن فضل الرحمان پہ 300 مقدمات درج ہو جائیں گے, جس دن فضل الرحمان صاحب کی فیملی کو گرفتار کر لیا جائے گا, جس دن فضل الرحمان صاحب کی پارٹی کے کارکنان 8-10 ہزار کی تعداد میں پکڑ کے جیلوں میں بھر دیے جائیں گے, جس دن فضل الرحمان صاحب کی پارٹی کے لوگوں کو جبری طور پہ گمشدہ کیا جائے گا, ان کی پارٹی کا انتخابی نشان چھین لیا جائے گا, ان کی پارٹی کی رجسٹریشن ختم کر دی جائے گی اور ان کی پارٹی کے لوگوں کو اغوا کروا کے ان سے بیان دلوائے جائیں گے کہ میرا فضل الرحمان صاحب کی پارٹی سے یا فضل الرحمان سے کوئی تعلق نہیں ہے, پاک فوج زندہ باد. جب اس قسم کے بیانات آئیں گے تو پھر ہمیں لگے گا کہ شاید اب فضل الرحمان صاحب عمران خان صاحب والے رستے پہ چل رہے ہیں یا وہ انقلابی بننے جا رہے ہیں. جس دن فضل الرحمان سمیت ان کی سینئر قیادت ساری کی ساری جیل میں چلی جائے گی نا, جب فضل الرحمان صاحب کو جیل میں بالکل ایسے رکھا جائے گا جیسے ایک قید تنہائی ہے, فضل الرحمان صاحب کسی کو ملاقات نہیں کر پائیں گے, نہ ان کی آپ تصویر دیکھ پائیں گے, نہ آپ ان کی ویڈیو دیکھ پائیں گے, نہ آپ فضل الرحمان صاحب کا کوئی آواز سن پائیں گے, تو پھر ایسا محسوس ہوگا کہ جیسے فضل الرحمان صاحب اب انقلاب کے راستے پہ چلے. تو فضل الرحمان صاحب کے لیے مشورہ یہ ہے کہ یہ بہت لمبا اور کٹھن سفر ہے, آپ سے نہیں ہوگا. آپ نے بڑی پرآسائش زندگی گزاری ہے, آپ سٹیٹس کو کا حصہ ہے, آپ کے بڑے اچھے تعلقات ہیں سب سے, آپ تعلقات بنا کر رکھیں, لوگ آپ کی باتوں میں نہیں آئیں گے. یہ نورا کشتی کچھ بھی نہیں بیچتی. اگر آپ نے عمران خان بننا ہے تو عمران خان والی قربانیاں آپ کو دینی پڑیں گی. نمبر 2, اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ آپ انقلابی بن گئے ہیں تو ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے دیے گئے تحفے یعنی فارم 47 کی ساری سیٹیں, چاہے وہ سینٹ کی ہیں, قومی اسمبلی کی ہیں, صوبائی اسمبلی کی ہیں یا مخصوص نشستیں ہیں, وہ ساری نشستیں آپ واپس کریں. اور ساتھ ہی ساتھ آپ 26ویں اور 27ویں آئینی ترمیم کے لیے اور پاکستان میں رجیم چینج آپریشن کرنے کے لیے عمران خان صاحب سے اور پوری قوم سے معافی مانگیں. تو پھر تو فضل الرحمان صاحب بات بن جائے گی. دیکھیں فضل الرحمان صاحب کی جگہ جو اصل میں بندہ لڑائی لڑ گیا نا, وہ جاوید ہاشمی صاحب ہیں. جاوید ہاشمی صاحب کو گرفتار کیا گیا, 79 سال ان کی عمر ہے, یعنی 80 سال کے ہونے والے ہیں. ان کی سالگرہ کا دن تھا اور جس دن ان کی سالگرہ تھی اس دن جاوید ہاشمی صاحب کو ان کے گھر سے گرفتار کیا گیا. یہ آدمی واقعی اپنے ضمیر کا قیدی ہے, یہ واقعی اسٹیبلشمنٹ کا باغی ہے اور مزاحمت کا ایک مینار ہے جاوید ہاشمی. آپ دیکھیں نا نواز شریف کتنا بدقسمت ہے. اس آدمی نے نواز شریف جب ملک چھوڑ کے چلا گیا ڈیل کر کے پرویز مشرف سے, تو یہ آدمی تب بھی ڈٹا رہا, یہ کھڑا رہا نواز شریف کے ساتھ, اس نے لمبی جیلیں کاٹی. لیکن آج اسی نواز شریف کی بیٹی کی حکومت ہے پنجاب میں اور بھائی کی حکومت ہے وفاق میں, اور اسی جاوید ہاشمی کو اس کے گھر سے گرفتار کیا جاتا ہے. کمال نہیں کر دیا نواز شریف نے, نواز شریف کی بیٹی نے اور اس کے بھائی نے. یہ بے فیض خاندان ہے. یہ کل کو ابھی یہ باجوہ کے خلاف بولتے ہیں, اس سے پہلے اوروں کے خلاف بولتے تھے, مشرف کے ساتھ ڈیل کی, پھر مشرف کے خلاف بولتے رہے, ابھی یہ کل کو عاصم منیر کے خلاف بھی بولیں گے. آج کل تو یہ ہر وقت یہ کہتے ہیں نا عاصم منیر یہ ہیں وہ ہیں, کل کو یہ عاصم منیر کے خلاف بھی بولیں گے. آپ یہ یاد رکھیے گا. جاوید ہاشمی صاحب نے جو آخری ٹویٹ کیا, وہ ٹویٹ جاوید ہاشمی صاحب کا جرنیلوں کے بارے میں تھا, اور انہوں نے کچھ مثالیں دے کر یا خان کی یا باقی جرنیلوں کی انہوں نے بتایا کس طریقے سے پاکستان کو تباہ و برباد کیا گیا, اور انہوں نے کہا کہ آج بھی اسی رستے پہ آپ لوگ چل رہے ہیں. تو اس کے بعد اچانک سے پھر گرفتاری کے لیے سارا سسٹم متحرک ہو گیا اور بالآخر جاوید ہاشمی صاحب کو گرفتار کر دیا گیا. اگر کوئی اس وقت انقلابی ہے تو جاوید ہاشمی ہے, مولانا فضل الرحمان نہیں ہے. 1000 مولانا فضل الرحمان نکلتے ہیں ایک جاوید ہاشمی میں سے, اور جاوید ہاشمی اپنے منہ سے کہہ چکے ہیں کہ جو تکلیفیں اور جیل عمران خان نے کاٹی ہے میں نے کبھی نہیں کاٹی, یا اتنی تکالیف تو ہم نے بھی کبھی نہیں دیکھی. ناظرین, پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا گیا.
लगे हाथों में आपको बता देता हूं कितना इजाफा किया गया, कैसे इजाफा किया गया। एक नया फॉर्मूला लेकर आई है हुकूमत। एक तो जो डीजल है उसकी कीमत में इजाफा किया गया 31 रुपए से जायद, और पेट्रोल 5.5 रुपए। तो 31 रुपए से जायद डीजल की कीमत में इजाफा किया गया उस वक्त जब किसान को डीजल की जरूरत होती है। बहरहाल इन्होंने इजाफा कर दिया और आम आदमी की कमर में एक और छुरा घोंप दिया। लेकिन एक नया काम भी किया इन्होंने किया ये कि अब रोजाना की बुनियाद वाला फार्मूला है। यानी पहले तो ये होता था ना कि 15 दिन के बाद पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें कम होंगी या ज्यादा होंगी तो उसका फैसला हो जाता था, लेकिन अब रोजाना की बुनियाद पे ये फैसला हुआ करेगा। यानी आज पेट्रोल की कीमत बढ़ाई है, कल थोड़ी सी कम करके परसों फिर बढ़ा सकते हैं, फिर बढ़ा सकते हैं, फिर बढ़ा सकते हैं। तो रोजाना की बुनियाद के ऊपर ये पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों को कम या ज्यादा कर सकते हैं। और ये करते हुए उन्होंने कहा जी हमने अवाम के ऊपर कोई बोझ नहीं डाला। और जब ये वुजरा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे ना, तो उस वक्त सामने जो लोग बैठे हुए थे वुजरा की प्रेस कॉन्फ्रेंस में, उनकी शक्लें सहाफी भी नहीं पहचानते। आप अंदाजा करें कि 2 वजीरों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और यहां पे अली परवेज मलिक थे और अता तारड़ थे। ये 2 लोग प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस में सामने ऐसे लोग बैठे हुए हैं जिन्हें कोई पहचानता ही नहीं है, यानी उनमें से कोई जर्नलिस्ट नहीं है। इस्लामाबाद के जर्नलिस्ट से मैंने पूछा, मैंने कहा ये कौन लोग हैं? उन्होंने कहा यार पता नहीं, ये कोई मुलाजिम है किसी महकमे के, इनको लाके यहां बैठा दिया है और सहाफियों के बगैर ही इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस खड़का दी है। यानी अब ये सहाफियों से भी डरना शुरू हो गए, इनके ये हालात हो गए। तो अपने चंद बंदे छोटे मोटे बुला के तो इन्होंने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी, जनाब अब रोजाना की बुनियाद के ऊपर हम पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ाएंगे, आम आदमी के ऊपर हम बोझ नहीं डाल रहे। ये एक तरफ दावा, और दूसरी तरफ लेवी कितनी है? 80 रुपए। 80 रुपए तो इजाफी लेवी वसूल कर रहे हैं, बाकी टैक्सेस अलग है, और कह रहे हैं कि हम आम आदमी पे बोझ नहीं डाल रहे टैक्सों का। तो ये क्या डाला हुआ है अपने आम आदमी के ऊपर? तो अब ये करेंगे ये कि आलमी मंडी में जैसे ही थोड़ी सी कीमत बढ़ेगी ना, उसी दिन पाकिस्तान में बढ़ा देंगे, और जैसे ही आलमी मंडी में कीमत कम होगी ना, तो ये कहेंगे जी 15 दिन बाद पेट्रोल आएगा, हम कम करेंगे। यानी 1.5 महीने का स्टॉक हमारे पास पड़ा हुआ है। तो ये करेंगे वही जो ये पहले से करते आए, कीमत बढ़ानी है तो एकदम बढ़ाएंगे, कम करनी है तो बहुत दिन बाद कम करेंगे, और आवाम की जेब के ऊपर डाके डालेंगे। रोजाना की बुनियाद पे इसलिए कर रहे हैं कि जब ये 15 दिन बाद करते हैं ना तो खबर बन जाती है। रोजाना करेंगे तो आहिस्ता आहिस्ता लोग आदी हो जाएंगे कि यार ये तो रोज का काम है, ये कभी बढ़ा देते हैं कभी कम कर देते हैं, तो हम इसके ऊपर क्या खबर करें। तो इन्होंने एक नया फॉर्मूला इसीलिए ये लेकर आए हैं कि खबर ना बने, पैसा ज्यादा इकट्ठा हो, और पेट्रोल की कीमत जब कम करें तो वो देर से करें, और जब बढ़ाएं तो वो फौरी तौर पे बढ़ाएं। मुराद सईद का एक ट्वीट आया नाजरीन, उसमें जो लुब्बे लुबाब है ना वो ये है कि हम ये समझते थे कि इस वक्त जो हुकूमत बनी हुई है खैबर पख्तूनख्वा में, सवेल अफरीदी की या मीना खान अफरीदी या बाकी लोग जितने भी हैं, शाहिद खटक वगैरह, ये सब लोग, ये मुराद सईद की टीम है, हमें ये लगता था। लेकिन आज मुराद सईद ने एक जुमले में ये बात क्लियर कर दी कि उनका इनसे कोई राब्ता नहीं है, और जो गिले शिकवे उन्होंने किए हैं अपने इलाके की एक यूनिवर्सिटी, कैसे जमीन पे कब्जा हुआ, किस तरह वो छुड़वाया गया, कैसे वहां पे मिलिट्री आके बैठ गई, वो सारी चीजें, और किस तरह जर्नैल उन पे दबाव डालते रहे कि जनाब आप ठेका हमें दे दें। रिटायर्ड जर्नैल उन्हें कहते रहे जी ठेका आप हमें दें और हम बड़े अच्छे तरीके से करेंगे। तो मुराद सईद ने कहा जी ये तो मेरा काम ही नहीं है, ये तो कानून और आइन के मुताबिक होगा। लेकिन आपको पता है कि पाकिस्तान में सारा कुछ उन्हीं के लिए है जिनके पास डंडा है। मिसाल के तौर पे ये पीआईए वाली मिसाल मैं आपको दे देता हूं, ये बड़ी इंटरेस्टिंग है। पीआईए के जिम्मे 4.5 अरब रुपए के टैक्स और जुर्माने और सरचार्ज माफ कर दिए गए। आप देखें कैसा मजा आ रहा है ना आपको। 10 अरब रुपए का पीआईए पहले बेचा, 14 अरब रुपए से जायद की प्रॉपर्टी साथ दे दी, और अब उसके 4.5 अरब रुपए के जुर्माने, टैक्सेस और जो सरचार्ज हैं वो भी माफ कर दिए गए। तो देखें ना, जब आप किसी को तोहफा देते हैं तो ऐसे देते हैं। फौजी फाउंडेशन और उनके दीगर साथी पीआईए को ले गए। अब जब से उन्होंने लिया है पीआईए पे नवाजिशात, अनायात